اب آپ کو کسی اور شہر جانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اب خورشید اینڈ سنز فرنیچر آپ کو منچن آباد میں ہی دے گا آپ کی مرضی کے مطابق فرنیچر۔ کوئی بھی ڈیزائن دکھائیں اور 100% ویسا فرنیچر اپنی نگرانی میں تیار کروائیں۔ منچن آباد میں پہلی دفعہ خورشید اینڈ سنز فرنیچر نے آپ کی ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہائی کلاس فنیشنگ کی سہولت میسر کی ہے۔ خورشید اینڈ سنز فرنیچر پر صوفہ کم بیڈ، رنگ صوفہ، بیڈ روم چیئرز، سوئنگ چیئر، ڈائننگ سیٹ، چنیوٹی جھولا، چنیوٹی اور ملتانی فرنیچر نیچرل پالش، میٹ پالش اور ڈیکو پینٹ میں تیار کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ دیار، ایش ووڈ، ایسٹرن پائن، جرمن کیل، چائنا کیل اور پینل کے دروازے تیار کیے جاتے ہیں اور دروازوں کو پالش کرنے کی سہولت بھی موجود ہے۔ ایڈریس: برانچ نمبر 1 نیشنل بینک چوک نزد میزان بینک، برانچ نمبر 2 سرکولر روڈ نزد عثمانیہ بک ڈپو۔ مینیجنگ ڈائریکٹر عمیر سعید، رابطہ 0300097343۔ پروپرائٹر عزیر سعید، پالش مین استاد عبدالحمید، زیر سرپرستی حاجی خورشید محمد، حاجی سعید احمد۔ رابطہ 0300097343۔